बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम, नमस्ते। और कैसे हैं आप सब लोग? इस दुआ के साथ कि जहाँ पे भी होंगे खैरियत से होंगे। दोस्तों, क्रिकेट पे तो हम बात करते रहते हैं और बहुत बात करते हैं। अभी PSL पे बात की, उससे पहले हमने IPL पे बड़ी बात की, और अभी करंट जो है बांग्लादेश के साथ 3 T20 की भी बात हमने की। लेकिन आज अभी इस व्लॉग के अंदर हम जो बात करने वाले हैं वो एक ईमान अफरोज़, एक रूह को जिसे कहते हैं ना गरमा देने वाली, और आपके इस वाक़े को, इस कहानी को सुनकर रोंगटे खड़े हो जाएंगे और आपका ईमान दोस्तों ताज़ा होगा। जी हाँ, ईमान ताज़ा होगा। बीइंग ए मुस्लिम, हमारा ईमान जो है ना, कोई भी ऐसा करिश्मा, कोई भी ऐसा मौजज़ा जो हम देखते हैं, ख़ास तौर पे आजकल के मुश्किल हालात में, ख़ास तौर पर आजकल के नफसा नफसी का जो दौर है, उसमें अगर हमें कोई मौजज़ा, कोई करिश्मा नज़र आ जाए तो हम फिर उसको बड़ी अहमियत की निगाह से देखते हैं, और हमें देखना भी चाहिए। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ आमिर अल नासिर अल कज़्ज़ाफ़ी की। ये इंतहाई एक मतलब ऐसा वाक़या है जो कि आई थिंक परसों मेरे ख़्याल में लीबिया में जो उनका एयरपोर्ट है वहाँ पर पेश आया, और लीबिया का जो उनका हवाई अड्डा है, वहाँ से ये जो आमिर अल कज़्ज़ाफ़ी हैं, और ये दोस्तों आपको पता है कि हर मुसलमान की ये ख्वाहिश होती है कि ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में कम से कम एक मरतबा जो है हज, वो ज़रूर हज की सादत हासिल करे, और अगर अल्लाह ताला उसे इस्तिताअत दे। तो इसी तरह हज की सादत हासिल करने के लिए आमिर जो है वो रवाना हुए। एहराम उनके पास था, एक बैग सा उनके जो है शोल्डर पर लटका हुआ है, उसमें दिखाया गया एक बैग है और उसके अंदर यकीनन एहराम होगा। वो अपने दोस्तों के साथ, अपने काफ़िले के साथ जो एक आप निकलते हैं, वो निकले हैं एयरपोर्ट पे। जब वो एयरपोर्ट से रवाना होने लगे हैं जहाज़ के अंदर, जो कि जहाज़ की फ़्लाइट थी मदीना, यहाँ से फ़्लाइट ने जाना था मदीना, और मदीना से फिर एहराम बांध के फिर मक्का को जो है ना वो रवानगी थी। ये इस तरह से शेड्यूल थी फ़्लाइट। लेकिन दोस्तों, जब ये जहाज़ की रवानगी होने लगी है तो आमिर अल कज़्ज़ाफ़ी, नाम थोड़ा सा डिटेल में है लेकिन मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूँ, आमिर अल कज़्ज़ाफ़ी। इनके 4 नाम हैं, आमिर अल नासिर आई थिंक, बीच में एक और नाम है, फिर आगे अल कज़्ज़ाफ़ी है। तो जब सिस्टम के अंदर, जो आपका सिस्टम होता है, जब हम बोर्डिंग पास इशू करने लगते हैं, टिकट की जैकेट जो है वो लेके, जिन दोस्तों ने इंटरनेशनल फ़्लाइट पे सफ़र किया है उनको इसका आइडिया होगा कि टिकट की एक जो जैकेट होती है वो लेकर उसको अपने पास रख लेते हैं। एक बोर्डिंग कार्ड जो है ना वो इशू किया जाता है। बोर्डिंग कार्ड के ऊपर वो सारी डिटेल जो है वो मेंशन कर दी जाती है और वो पैसेंजर को दे दी जाती है, और पैसेंजर वो बोर्डिंग पास लेकर फिर फ़्लाइट पे आगे ट्रैवल करता है। तो जब बोर्डिंग पास इशू करना था तो वहाँ पर देखा गया एक टेक्निकल इशू आया। टेक्निकल ये इशू आया कि उनके सिस्टम के अंदर, लीबिया के एयरपोर्ट में, उस एयरलाइन के सिस्टम के अंदर आमिर अल नासिर अल कज़्ज़ाफ़ी का नाम जो है वो एंटर नहीं हो पा रहा था। बड़ी कोशिश करने के बाद ये फ़ैसला किया गया कि जी, ये ज़ाहिर है जब नाम नहीं शामिल इसमें एंटर हो सकता और नाम शामिल नहीं हो तो बोर्डिंग पास कैसे इशू होगा? बोर्डिंग पास इशू नहीं होगा तो फिर आप ट्रैवल नहीं कर सकते। ये एक बड़ा एक अलमिया वहाँ पर जो है ना वो बन गया था। जबकि जब आमिर को ये बताया गया कि जी आप जो है वो फ़िलहाल हज की सआदत हासिल करने के लिए अभी नहीं जा सकते, तो उसने कहा मैं तो ज़रूर जाऊंगा। ये बात सुन के वहाँ पर जितने भी लोग थे सारे के सारे हैरान रह गए कि कैसे मुमकिन है कि आपको ना ही बोर्डिंग पास इशू हुआ है, ना आप जहाज़ पे जा रहे हैं, ना आपको जहाज़ पे जाने की इजाज़त मिली है, और जहाज़ जो है वो फ्लाई करने के लिए यहाँ से निकल गया। लेकिन एक मरतबा फिर उसने वहाँ पर एक जुमला जो है वो दोहराया। दोस्तों, अगर आप उसकी तस्वीर, आप अभी हमारे इसके ऊपर भी देखेगा, हम उसकी तस्वीर, उनकी आमिर साहब की तस्वीर जो है ना वो अभी आपको दिखाएंगे। इंतहाई मासूम सी शक्ल का, इंतहाई शरीफुल नफ्स शक्ल का इंसान, शक्ल से ही बज़ाहिर कुछ फेस ऐसे होते हैं कि यार थोड़ा मैच्योर है,
کچھ تھوڑے سے سنجیدہ ہیں، کچھ مطلب ایسی ایکسپریشن ہوتے ہیں کہ انوسینٹ سے ہوتے ہیں، تو اس طرح کی انوسینسی آپ کو جو ہے نا عامر صاحب کے فیس کے اوپر نظر آئے گی کہ جو اپنے کام سے کام رکھنے والے انسان. خیر ان کا یہ جملہ اس وقت بڑی پوری دنیا کے اندر مشہور ہو رہا ہے کہ جی میں تو جاؤں گا، میں نے تو حج کرنے جانا ہے، میں نے تو حج کرنے کی سعادت سے جو ہے نا وہ انشاءاللہ تعالی محروم، میں ضرور جاؤں گا. یہ بات سن کے وہاں پر ایئرپورٹ کے جتنے بھی اراکین تھے، سارا کا سارا عملہ حیران اور پریشان تھا کہ یار یہ بندہ ادھر بیٹھا ہوا ہے جبکہ فلائٹ جو ہے نا وہ یہاں سے روانہ کر گیا. جی دوستو، فلائٹ جو ہے ان کی، جس فلائٹ میں انہوں نے ٹریول کرنا تھا، جس کی ان کے پاس ویزا ٹکٹ وغیرہ تھی، وہ ان کو لیے بغیر وہاں سے روانہ ہو گئی. جب وہاں سے روانہ ہوئی ہے، ابھی تھوڑی دوری وہ پہنچا ہوگا جہاز ایئر لائن، وہ فلائٹ تھوڑی دیر، تھوڑا ہی فاصلہ انہوں نے طے کیا تو کسی ٹیکنیکل خرابی کی وجہ سے جو پائلٹ ہے اس نے فیصلہ کیا کہ میں آگے اس کو ٹریول نہیں کروا سکتا، میں آگے نہیں جا سکتا، تو وہ واپس لے کر اسی ایئرپورٹ کے اوپر، لیبیا میں اسی ایئرپورٹ کے اوپر جہاز کو لے آئے. تو جب عامر کو پتہ لگا کہ جی وہ جہاز واپس آ گیا تو اس نے کہا دیکھا میں نے کہا تھا نا کہ میں جاؤں گا، لیکن ایئرپورٹ کے اراکین جتنا بھی عملہ تھا انہوں نے کہا جی ابھی تک یہی معاملہ ہے، یہ تو بندہ نہیں جا سکتا. ایک مرتبہ پھر وہ جہاز عامر کو لیے بغیر وہاں سے اڑا اور مدینہ کے لیے وہاں سے پرواز کر گیا اور روانہ ہوا. جب وہ روانہ ہوا تھوڑا سا پھر سفر کیا ہوگا، چند منٹوں کا، 10-15 منٹ کا یا آدھے گھنٹے کا سفر آئی تھنک انہوں نے کیا. تو پھر ایک مرتبہ پائلٹ نے محسوس کیا کہ جہاز کے اندر کوئی نہ کوئی فنی خرابی ہے یا کوئی ٹیکنیکل پرابلم ہے جس کی وجہ سے جہاز آگے جانے میں انہیں کوئی نہ کوئی پریشانی لاحق ہو رہی ہے. تو پھر جہاز کے جو پائلٹ ہیں انہوں نے ایک مرتبہ پھر فیصلہ کیا کہ جہاز کو میں دوبارہ جو ہے وہ واپس لیبیا کے ایئرپورٹ پر لے کر جاؤں گا. جب وہ وہاں پر دوبارہ واپس آئے ہیں تو ایک دم ان کے ذہن میں ایک بات آئی کہ یار ہم جس شخص کو، جس انسان کو چھوڑ کر آئے ہیں، اس نے، کیونکہ یہ بحث جو ہے نا معاملہ اختیار کر گیا تھا اور پائلٹ اور سارے کے سارے وہاں پر موجود تھا عملہ. جب پہلی مرتبہ یہ بات ہو رہی تھی، جب عامر نے کہا تھا جی میں نے تو جانا ہے، میں تو جاؤں گا حج کرنے، میں تو اسی فلائٹ پہ جاؤں گا حج کرنے اور میں نے تو جانا ہی جانا ہے، تو ایک دم جو پائلٹ ہے اس کے ذہن میں یہ خیال آیا، یہ بات آئی کہ یار وہ جو انسان وہاں پر بیٹھا ہوا ہے کہیں کچھ ایسا معاملہ تو نہیں ہے کہ اس کو ہم چھوڑ کے جا رہے ہیں تو یہ ہمیں، مطلب کبھی زندگی میں اتنے لمبا میرا عرصہ ہے، اتنا لمبا کیریئر ہے، کبھی اس طرح کا معاملہ میرے ساتھ پیش نہیں آیا. تو مجھے لگتا ہے کہ کہیں نہ کہیں اس کو ہم جو چھوڑ کے جا رہے ہیں وہی معاملہ ہے. تو جو جہاز کا پائلٹ ہے اس نے کہا کہ جی اس بندے کو جو ہے نا وہ ٹریول کروایا جائے. جی ہاں دوستو، اس بندے کو، عامر الناصر القذافی کو، اسی ایئر لائن کے اوپر جو ہے وہ ٹریول کروایا گیا. اور جب انہیں ٹریول کروایا گیا تو جہاز کے پورے عملے نے، اور جب وہ اندر جہاز کے گئے ہیں تو جہاز کے جتنے بھی لوگ مسافر اندر موجود تھے کھڑے ہو کر پرتپاک اس طریقے سے ان کا استقبال کیا ہے. اور جہاز میں جتنے بھی پیسنجر تھے اور خاص طور پہ جہاز کا جو کریو ممبر تھا جس میں فلائٹ سٹیورڈ، ایئر ہوسٹس اور مطلب جتنے بھی لوگ تھے، پائلٹ تھے، کو پائلٹ تھے، انہوں نے جہاز کے 5 یا 6 لوگوں کا جو عملہ ہوتا ہے جس میں ان سب نے عامر کے ساتھ تصویریں بنوائی ہیں جو کہ اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہو رہی ہیں. نہ صرف جہاز کے عملے نے بلکہ جتنے بھی پیسنجر جہاز کے اندر موجود تھے انہوں نے بھی عامر الناصر القذافی کے ساتھ تصاویر بنوائی اور اس انسان سے اپنی کے لیے کہا کہ آپ ہمارے لیے کوئی ایسی خاص بات اللہ کی طرف سے تھی، بلاوا تھا آپ کا کہ آپ کو لیے بغیر یہ فلائٹ 2 مرتبہ جانے کی کوشش کی لیکن نہ جا سکی اور واپس آیا اور عامر الناصر کو جہاز میں بٹھایا اور پھر جو ہے آخر کار الحمدللہ ان کے ساتھ وہ جہاز پھر جا کر مدینے پہنچا ہے. تو دوستو یہ ہے ایک معجزہ، یہ ہے جاگتی آنکھوں کا کرشمہ جو پرسوں آئی تھنک واقعہ پیش آیا ہے. تو ہم مطلب ہمارا ایمان جسے کہتا ہے نا تازہ ہوا ہے کہ اگر آپ کی نیت، آپ کا دل صاف ہے، آپ کی نیت سچی ہے اور آپ کسی کا برا نہیں چاہتے، آپ چاہتے ہیں کہ اچھائی ہو، نیکی ہو، بھلائی ہو، تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے راستے ضرور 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 بناتا ہے. جو جن دوستوں کا، جن بھائیوں کا اس بات پر اعتماد، اعتقاد اور یقین ہے
کہ اللہ کی ذات مدد کرتی ہے اور بے شک مدد کرتی ہے تو وہ کمنٹ میں ضرور لکھیے گا۔ اور دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، ویڈیو کو لائک کرنا بھی نہ بھولیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔